बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माफिया को नहीं छोड़ेंगे, माफिया को गिरफ़्तार करेंगे, माफिया का ख़ात्मा करेंगे। इस हुकूमत की तरफ से, वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से हर दूसरे तीसरे दिन ये सुनते हैं। पार्लियामेंट में इनके अरकान असम्बली रोज़ ऐसे बयानात देते हैं। हकीकत ये है कि जब माफिया का नाम लिया तो चीनी जो है वो 85 रुपये से ऊपर चली गई। जब कहा आटा माफिया को नहीं छोड़ेंगे तो आटा जो है वो मार्केट से ही गायब हो गया। उसके बाद ये कहा कि पेट्रोल किल्लत में जो लोग शामिल हैं उनको गिरफ़्तार कर लिया जाए, उस माफिया को गिरफ़्तार कर लेंगे। पेट्रोल 25 रुपये महंगा करना पड़ा। ज़ाहिर है माफिया जो है वो स्ट्रॉन्ग है, लेकिन ऐसे बयानात देने से सुबकी होती है। कल उमर अयूब जो हैं उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की इस्लामाबाद में। हमारे बहुत पुराने दोस्त साथी रहे रियाज तहीम, नियो टीवी के लिए काम करते हैं, उन्होंने चंद सवालात किए जिनके जवाब उनके पास नहीं थे, बल्कि वो सवाल कम थे, एक पूरी चार्जशीट थी, उसमें वो हर बात कह दी गई जो हर आदमी इस वक्त कहना और सुनना चाहता है। कहने को तो बहुत कुछ था, सवालात लेकिन जवाबात नहीं थे उनके पास। आपको डायरेक्ट वो वीडियो दिखाता हूँ, उसके बाद आप खुद फैसला करें कि इस हुकूमत की कारकर्दगी कहाँ जा रही है। सर जी, ये आपने टोटल जो फिगर्स दिए ना, डाटा दिया, ये आपने अपनी मनपसंद फिगर्स निकाले हैं। नदीम बाबू साहब पेश किया, आपने डाटा नहीं शेयर किया जो आपका, हालांकि आप फेडरल मिनिस्टर का पेट्रोलिंग के, आपको सारा ये अबूल होना चाहिए। मैं हैरान हूँ इस बात पे कि इसहाक़ से कुछ वज़ीर वज़ारत से जब ये कह रहे हैं कि 71% GST हो गया था, आपकी हुकूमत भी उसी किनारे में खड़ी है कि जो इंटरनेशनल मार्केट पिछले 2 महीने में नीचे गिरी है, आप उन्होंने 71% पर टैप कर दिया और आप लोगों ने भी नीचे रिलीफ नहीं दिया, जो प्राइसेस कम की तो आवाम को पेट्रोल नहीं मिल सका। एक सेकंड सर, मेरे 5-7 सवाल है, एक नहीं एक कर ले, बाकी साथियों को भी चांस दे दें। पार्टी नहीं है, हम आपसे सिर्फ फेयर क्वेश्चन जरूर पूछेंगे जरूर, और आपके पास जो डाटा होगा वो हमसे शेयर करें। आप मेरी पार्लियामेंट में, मेरा ख्याल है आपने स्पीच नहीं सुनी, ये सारा कुछ मैंने वहीं पे शेयर किया है। आप हमें ये जरूर दौर में स्टेट मिनिस्टर थे, मुझे पता है आप फिनांस समझते हैं, लेकिन जो पेट्रोलियम के इश्यूज हैं, आप फुल मिनिस्टर हैं, इख्तियारात नदीम बाबा साहब इस्तेमाल कर रहे हैं, हालांकि वो है ही नहीं, पावर ही नहीं उनको साइन करने की। ये सारा डाटा जो दिया, मुझे बताएं, ये शफाफ हुकूमत जो आप कह रहे हैं माफिया से टक्कर लेने की आप बात कर रहे हैं, आपकी जरूरत है माफिया के साथ टक्कर लेने की? हमने लिया रुको हुआ है आपका, क्यों रोका है? एक सेकंड, जहांगीर तरीन साहब चीनी के स्कैंडल में इन्वॉल्व हो, बाहर चले गए, उसका नाम क्यों नहीं डाला? आप सवाल करें प्लीज। मैं सवाल कर जी प्लीज, मुझे ये बताएं सर कि ये जो डाटा आप नदीम बाबर साहब ने शेयर किया है कि जो इंटरनेशनल मार्केट है, ये 4 दिन पहले का जो आपने प्राइस इंक्रीज कर दी है 25 रुपए, ओपनर की जो वर्किंग है वो 30 को या महीने का आखिरी दिन हुकूमत को भिजवाता है, अभी कार्गो आई नहीं, आपने पहले इंक्रीज कर दी, उसकी आप तौजीह पेश कर रहे हैं तो वो इसलिए कि आवाम पर ज्यादा बोझ पड़ता। ये तो वन साइडेड है, FBR की कलेक्शन पूरी हो नहीं रही, आप उनकी टैक्स वसूली का फेडरल पेट्रोलियम लेवी जो है उसमें शामिल करके आप अपना टारगेट शो करना चाहते हैं 3908 अरब रुपए का, जो आप अचीव नहीं कर पा रहे हैं, उसमें सेट किया है, क्योंकि GST का तो बहुत सारा हिस्सा सूबों को चला जाता है, जबकि पेट्रोलियम लेवी वो सिर्फ वफाक के पास होती है। तो आपने पेट्रोलियम वही 30 कर दिया और उसने आवाम को रिलीफ दिया। जब इंटरनेशनल मार्केट नीचे आती है, ना ट्रांसपोर्ट वाले किराया कम करते हैं, ना महंगाई कम होती है, आपसे ना OMCs की कंट्रोल, आप कहते हैं अगर के पास इख्तियार ही नहीं, हम कानून साजी करेंगे। ये कैसा कानून है? तो जो माफिया है वो कोर्ट में चले जाते हैं, आप उनको पूछते तक नहीं है, ये कैसा होगा? चले, आपका सवाल हो गया जी? आप बाकी भी आपके साथी आखिरी जरूर कर ले। मुझे ये बताएं कि क्या पावर स्कैंडल में नदीम बाबर साहब की कंपनी का नाम नहीं है? आप मुकम्मल करें बात। और मुझे ये बताएं कि अभी जो मार्केट नीचे आई है तो आवाम को ट्रांसपोर्ट के किरायों के बाद में, महंगाई के बाद में कोई रिलीफ नहीं दिया, आपने क्यों नहीं आता था माफियों को? किधर थे आपके? आबिद सईद सेक्रेटरी पेट्रोलियम थे, उस वक्त उसको पेट्रोलियम गोदाम में फारग कर दिया गया। प्राइम मिनिस्टर यूसुफ गिलानी ने लाइसेंस दिए गैर कानूनी तौर पर मुख्तलिफ CNG स्टेशन को, उसको मतलब कटहर में खड़ा किया गया, लेकिन कुछ नहीं निकला, वही उसी तरह माफिया चल रहा है। CNG सेक्टर में भी, पेट्रोल पंप में भी कोई उनको पकड़ने वाला नहीं है। बहुत शुक्रिया रियाज साहब, सवाल आपके मुकम्मल हो गए। सबसे पहले मैं ये बात करूंगा, रियाज साहब आपने फैक्ट्स एंड फिगर्स की बात की, अल्हम्दुलिल्लाह कैबिनेट में पहले भी रह चुका हूं और फाइनेंस में भी रह चुका हूं और फ्लोर ऑफ द हाउस पे बजट्स भी पेश किए हैं, बनाए भी हैं, और अभी भी पार्लियामेंट में एज अ मिनिस्टर मैंने एग्जैक्टली यही फैक्ट्स एंड फिगर्स पेश किए हैं। शायद आप मसरूफ थे, आपने वो तकरीर जो है आपको मौका नहीं मिला होगा सुनने के लिए। एक बात तो फिर आप ये चीज़ें कहते ना, माजरत के साथ।
نمبر دوسری چیز آپ نے کہا کہ جی آپ نے 30 تاریخ کا انتظار کیوں کیا, قیمتیں اوپر جاتی ہیں, ایف بی آر کی مطلب ایف بی آر کی جو کلیکشنز ہیں وہ زیادہ چلی جاتی ہیں. معذرت کے ساتھ ہم ہند کو بولتے ہیں, ہم لوگ پھر ایک کہاوت ہے, زیادہ تر جو پنجابی ہند کو سرائکی بات کرتے ہیں وہ سمجھ جائیں گے کہ آٹا گنو ہلنی کیوں ہے, ٹھیک ہے. تو وہ بیسکلی وہ چیز ہے کہ ہم لوگ زیادہ یا نہ کرتے تو آپ کہتے کہ جی اتنا زیادہ جمپ, تو ہم نے وہ عوام کا سوچ کے کیلکولیٹ کر کے کرنا پڑتا ہے. اور میرے کولیگ ندیم بابر صاحب نے آپ کو ساری چیز سمجھا دی, بتا بھی دی فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ. اور قانون بھی یہ ہے کہ اوگرا کے پاس وہ قانوناً وہ صرف جو ہے کیلکولیشن چیک کرتا ہے. وہ کیلکولیشن پہلے بھی ہو چکا ہے کہ ہم نے 24 مارچ کو پرائسز ڈراپ بھی کی ہیں, انکریز بھی ہوتی رہی ہیں, یہ کوئی پہلی بار نہیں ہے. تو وہ صرف کیلکولیشن چیک کر کے آگے بھیجتا ہے اور ہم لوگ پھر آگے فائنینس کو بھیجتے ہیں اور فائنینس منسٹری اس کو چیک کر کے اور جو وہ اپنی ایڈجسٹمنٹس کرتی ہیں اس کے بعد وہ نوٹیفائی ہوتا ہے. تو یہ بالکل صاف شفاف طریقہ کار سے ہم نے کام کیا ہے. اور جہاں تک آپ نے بات کی ہے کہ جی اختیارات کی, بحیثیت فیڈرل منسٹر اور منسٹر انچارج جو ذمہ داری ہوتی ہے وہ بحیثیت فیڈرل منسٹر کی ہوتی ہے, وہ میری ہے, مجھ ناچیز کی ہے. ندیم بابر صاحب ہمارے کولیگ ہیں اور بہت قابل کولیگ ہیں, اور یہ بحیثیت منسٹر میرا فرض اور میرا حق بنتا ہے کہ میں کسی سے بھی ان کا انٹلیکچوئل جو رائے ہے وہ ہم لوگ لیں. اور یہ ٹاسک فورس کو بھی ہیڈ کرتے رہے, ہمارے ٹاسک فورس میں اور بھی لوگ ہیں. ہم جو وزڈم ہوتا ہے یا آپ سمجھیں کہ مشورہ ہوتا ہے وہ ہم سارے لوگوں سے کرتے ہیں. اور جہاں تک آخری بات آپ نے پاور سیکٹر کے اور ندیم بابر صاحب کی کمپنی کے حوالے سے کی ہے, ندیم بابر صاحب پاور منسٹری میں ان کا عمل دخل نہیں ہوتا, وہ ہم لوگ خود کرتے ہیں. اور وہاں پہ بھی بحیثیت منسٹر انچارج یہ کمیشن بیٹھا, محمد علی صاحب کی رپورٹ آئی, اس کے اوپر ایک سائٹ پہ نیگوسیشن کمیٹی بٹھا دی گئی ہے, سب کمیٹی, جس میں محمد علی صاحب بھی ہیں اور باقی ساتھی ہیں. اس کو وہ اس پہ کام ہو رہا ہے اور وہ سب کمیٹی جس وقت اپنے ڈیلیبریشن مکمل کرے گی وہ ہمیں رپورٹ کرے گی. بہت شکریہ ندیم بابر صاحب, اوور ٹو یو. ریاض میں 2-3 چیزیں ایڈ کر دوں عمر صاحب کے جواب میں. آپ نے کہا جی آپ نے اپنا ریونیو ٹارگٹ میٹ کرنے کے لیے ٹیکس جو ہے نا وہ بڑھا دیا. 1 جون کو جو پی ڈی ایل تھا, جو جی ایس ٹی تھا, ابھی بھی وہی ہے, کوئی چینج نہیں ہے اس میں. نہیں, آپ نے پی ڈی ایل کی دونوں کوئی چینج نہیں ہے, وہی ہے جو پہلے تھا. اب بات یہ ہے کہ آپ نے کہا جی 30 تاریخ کا ویٹ کیوں نہیں کیا. اگر آپ پرانا ریکارڈ دیکھیں گے تو 2011 کی گورنمنٹ کی ڈیسیشن ہے کہ ہر مہینے کے پی ایس او کارگوز جو ہیں وہ لے کے اس کا ڈیٹا اوگرا ویریفائی کرتا ہے کہ یہ نمبرز جو پی ایس او دے رہا ہے یہ کیلکولیشن ٹھیک ہے کہ نہیں. یہی چیز ابھی بھی کی گئی ہے, پہلے یہ ہوتا رہا ہے. میں یار اب مجھے مکمل کر لینے دے نا, مجھے مکمل کر لینے دے. جو سمری گئی ہے اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ نمبرز اوگرا کے ساتھ کراس چیک کیے گئے ہیں, اوگرا کی شیٹ سے لیے گئے ہیں. اوگرا نے یہ کہا ہے کہ جی ہم 29 تاریخ کو 30 تاریخ کو اپنی شیٹ روٹین میں آپ کو بھیج دیں گے. اور اس روٹین میں آپ نے پوچھا جی کارگو نہیں آیا تو آپ نے نمبر کیسے کر لیے. کارگو اس وقت ہائی سیز پہ ہے, سیل ہو رہا ہے آخری کارگو. فرق اس پہ صرف کیا آئے گا کہ اس دن ایکسچینج ریٹ کیا ہے. اور اس پہ بھی آپ کو یاد ہوگا 6 مہینے پہلے ایک سمری میں اپروو ہوا یہ کہ جس دن کارگو آتا ہے اس دن کا پروویژنل ایکسچینج ریٹ لگتا ہے. جب ایل سی ریٹائر ہوتی ہے جو ایکچوئل ایکسچینج ریٹ ہوتا ہے اس کا ڈفرنس اگلے مہینے میں اکاؤنٹ فار کیا جاتا ہے. تو اس لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے اوگرا کو یہ کیلکولیشن کرنے میں, اور انہوں نے کی, ہمارے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے کی. اور سمری جو گئی فائنانس کو اور پرائم منسٹر کو, اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ کیلکولیشن اوگرا کے ساتھ کراس چیک کی گئی ہے. سمری پیٹرولیم نے موو کی کہ جی یہ اختیار پیٹرولیم کے پاس ہے کہ سمری فائنانس کو بھیجے. سمری جو ہے وہ اوگرا نہیں بھیجتا, اوگرا ورکنگ بھیجتا ہے صرف. جی اب آ جائیں, آپ نے عمر بھائی نے جواب تو دے دیا لیکن میں پھر بھی اس پہ کہوں گا چونکہ آپ نے ڈائریکٹلی مجھ پہ ہٹ کیا ہے. میرے پاس کوئی اختیار نہیں ہے, کوئی ایگزیکٹو اتھارٹی نہیں ہے, میں صرف ایڈوائس دیتا ہوں. کبھی میری ایڈوائس ایکسیپٹ ہوتی ہے, کبھی میری ایڈوائس نہیں ایکسیپٹ ہوتی. ایڈوائزر کا مقصد یہ ہوتا ہے, مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو ایڈوائس پرائم منسٹر یا منسٹر صاحب میرے سے پوچھیں
میں اس کا اپنی دانست کے مطابق جو بھی بہتر سمجھتا ہوں انہیں جواب دیتا ہوں، یہ ان کی مرضی ہے. اور بے شمار کیسز ایسے ہیں کہ میں نے کچھ ایڈوائز کیا اور پرائم منسٹر نے یا کیبنٹ نے کہا کہ نہیں ایسے نہیں کرنا، ایسے کرنا. اس میں کوئی اس میں مسئلہ نہیں ہے. جہاں تک آپ نے پاور سیکٹر کا بات کی، میں یہ پہلے بھی کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، میں اس کو طول نہیں دوں گا. میرا پاور ڈویژن سے کوئی عمل دخل نہیں ہے. میں نے فیوچر کی، انہوں نے مجھے ریکویسٹ کی، میں نے 1-2 پالیسیز فیوچر کے لیے انہیں بنا کے دیں. میری بالکل ایک مائنورٹی شیئر ہولڈنگ ہے ایک کمپنی میں جس سے میں 2 سال سے لا تعلق ہو چکا ہوں، ایکسیپٹ ہیونگ اے مائنورٹی شیئر ہولڈنگ. رپورٹ میں جو کچھ لکھا ہوا ہے اس پہ کمیٹی اس پہ ڈیلیبریشن کر رہی ہے. اگر اس میں کسی کا قصور ہوا، سزا ہوئی، اس کو مل جائے گی. اس میں بحثنے کی کیا ضرورت ہے؟ جی پلیز. جی ویڈیو آپ نے دیکھی، اس میں تمام وہ سوالات تھے جو آپ بھی کرنا چاہتے ہوں گے لیکن جواب نہیں ہیں اس کے جواب آپ نے سنے کہ سوال گندم اور جواب چنا تھا، کہ کسی بات کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. جو موازنے یہ سوشل میڈیا پر آ کر پیش کرتے ہیں ان میں کیا ہے اور حقیقت کیا ہے. سائن کوئی کر رہا ہے، قیمتیں کوئی بڑھا رہا ہے. اس سے پہلے آج تک جب بھی قیمتیں بڑھی ہیں، جو متعلقہ وزارت ہے وہ سمری بھیجتی ہے، 15 دن اس سمری کو جو ہے اس پر غور و فکر کیا جاتا ہے اور اس کے بعد ایک فگر جو ہے وہ تعین کی جاتی ہے قیمتیں بڑھانے کی پیٹرولیم کی. اس بار نہ تو کوئی سمری گئی، نہ کسی نے سفارش کی. ایک دم سے بیٹھے بٹھائے جب مافیا کو گرفتار کرنے کا حکم دیا گیا تو قیمتیں بڑھانی پڑیں. باقی ساری حقیقت جو ہے وہ اب آپ کے سامنے ہے، فیصلہ آپ نے کرنا ہے. شکریہ.